وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پیارے بھائیو، یہ بات ہمارے مشاہدہ میں آئی ہے کہ جب بھی وفات مسیح علیہ السلام کے موضوع پر کوئی بھی مولوی صاحب بولتے ہیں تو ایسے ایسے عجیب و غریب باتیں اپنے منہ سے نکالیں گے کہ وہ الٹیمیٹلی ان کو، ان جیسے مولویوں کو، وہ اس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گستاخ یا اللہ تعالیٰ کا گستاخ جو ہے وہ ثابت کر دیتی ہیں. اس سے پہلے کہ ہم ان مولوی صاحب کی وہ گستاخی آپ کے سامنے لے کے آئیں جو کہ انہوں نے اس ویڈیو میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کی ہے، اور مختصر طور پر یہ پیارے بھائیوں کہ اپنی اس ویڈیو میں اگر ہم محمد علی مرزا صاحب کی باتیں جو انہوں نے بیان کی ہیں ان کو سچا مان لیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ معاذ اللہ فاسق بنتے ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ. اور پیارے بھائیوں، اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں، ہم محمد علی مرزا صاحب سے یہ کہیں گے کہ جناب آپ باقی باتیں چھوڑیں، کم از کم وفات مسیح کو کبھی کوئی بڑے لیکچر دیتے ہیں آپ جناب، کبھی جو آپ کا عقیدہ حیات مسیح ہے اس کو بھی قرآن پاک سے ثابت کر کے ہمیں دکھلائیں تب ہم مانیں. ایک آدھا لیکچر آپ کا آپ نے دیا ہے اس پہ، اور جو وہ بھی کس طرح کا لیکچر تھا پیارے بھائیو؟ یہ شروع ہوئے اس دعویٰ سے کہ یہ قرآن پاک سے حیات مسیح کو ثابت کریں گے اور جا کے بیٹھ گئے بائبل کی گود میں، اور اس گود سے نکلے ہی نہیں پورے لیکچر کے دوران. استغفر اللہ، یہ تو ان کی علمی حالت ہے اس موضوع کے بارے میں. بہرحال جی پیارے بھائیو، ہم چلتے ہیں اس لیکچر کی طرف. شروع میں ان سے جو سوال پوچھا گیا جس بیس پہ انہوں نے لیکچر دیا ہے، وہ ذرا سوال سن لیں. بھائی اگلا سوال ہے، آپ نے خضر علیہ السلام کی موت کے حوالے سے بڑے مضبوط دلائل رکھے ہیں، انہی میں سے ایک دلیل قادیانی حضرات وفات مسیح علیہ السلام کے لیے بھی پیش کرتے ہیں کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں تو ان پر فرض ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق اور مدد ضرور کرتے. پلیز اس کی وضاحت فرما دیں. یہ دیکھیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیتے ہیں قادیانی، ہم نے کب کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں زندہ ہے؟ جی پیارے بھائیو، یہ جو آگے ان کے جو لیکچر ہے اس میں سے ہم آپ کو وہ حصے دکھلائیں گے جس میں بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس دنیا میں یعنی اس زمین پہ جو ہیں وہ زندہ ہے. اور بار بار ان کو آپ یہ کہتا سنیں گے کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر ہوتے تو مساق النبیین والی جو باتیں ہیں، وہ جو وعدہ انہوں نے کیا تھا، وہ اطلاق ان کے اوپر ہو جانا تھا. اور پھر جب ویڈیو کے اس حصے میں پہنچیں گے پیارے بھائیو، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ پھر جو ہے وہاں پر ایک ایسی بات کر گئے جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فلسطین کی زمین پر آئے تھے. بہرحال ان کی بات ہم آگے چلاتے ہیں. ان کے اوپر تو دنیا کے احکام جاری نہیں ہیں، جب دنیا کے احکام جاری نہیں ہیں تو وہ دنیا میں آ کے نبی علیہ السلام کی مدد نہیں کریں گے. یہ بات تو ٹھیک ہے. یہ مجھے یاد آ گیا کہ سورہ آل عمران میں ایک آیت ہے، میں وہ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جو میں نے دلیل کے طور پہ پیش کی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر ہے 81. جی پیارے بھائیو، آپ یہ ان کی دلیل سن لیں جو یہ حضرت خضر کی وفات کے اوپر انہوں نے پیش کی تھی. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اور یاد کرو وقت جب نبیوں سے اللہ نے عہد لیا تھا، لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، کہ جب میں تمہیں کتاب و حکمت دوں گا یعنی نبوت، ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ، اور پھر تمہارے ہوتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں آ جائے. یہ تاویل خاص کے اعتبار سے، تاویل عام میں کوئی اور پیغمبر آ جائے. ایک پیغمبر دعوت و تبلیغ کر رہا ہے، اس کی زندگی میں دوسرا پیغمبر بھی آ جائے تو کیا کرنا ہے؟ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تو تم نے ضرور اس دوسرے پیغمبر پہ بھی ایمان لانا ہے. وَلَتَنصُرُنَّ،
اور ضرور اس دوسرے پیغمبر کی بھی مدد کرنی ہے، جیسا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مدد بھی کی اور ان پہ ایمان بھی لے کے آئے، ایک وقت میں دونوں پیغمبر تھے. قال اقررتم، پھر اللہ نے کہا کیا تم تمام پیغمبر اقرار کرتے ہو اس بات کا، یعنی اللہ نے پیغمبروں کی روحوں سے یہ عہد لیا. واخذتم علی ذلکم اسری، اور اس پہ میرا بھاری ذمہ اٹھاتے ہو. قالوا اقررنا، انہوں نے کہا ہم اقرار کرتے ہیں اللہ. قال فاشھدوا، تو اللہ نے فرمایا پھر سب ایک دوسرے پہ گواہ ہو جاؤ. وانا معکم من الشاہدین، اور میں بھی تم گواہوں میں شامل ہو جاتا ہوں کہ اگر میں کسی کو پیغمبر بنا کے بھیجوں اور اسی کی زندگی میں کوئی اور پیغمبر آ جائے تو وہ اس پیغمبر کی مدد بھی کرے گا، اس پہ ایمان بھی لائے گا. یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی خانقاہ علیحدہ کر لے اور وہ اپنی خانقاہ علیحدہ. فمن تولى بعد ذلك، اور یاد رکھنا جو اس کے بعد پھرا میرے اس عہد سے پیغمبر ہو کے بھی، فاولئک هم الفاسقون، تو پھر وہ شخص فاسق ہوگا چاہے وہ پیغمبر ہی کیوں نہ ہو. جی میرے بھائی، آپ دیکھیں اس آیت کو یہ کس طرح سے حضرت خضر علیہ السلام کی وفات کے لیے بطور دلیل پیش کرتے ہیں، سنیں. تو یہ ایک بڑا سخت معاملہ تھا، تو اس کو میں نے دلیل بنایا تھا کہ جو حضرت خضر علیہ السلام کو مانتے ہیں، پیغمبر بھی مانتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں پانیوں پہ ان کی حکومت ہے، تو میں نے کہا مجھے کوئی ضعیف روایت دکھائیں کہ غزوہ بدر اور احد میں آ کے نبی علیہ السلام کی انہوں نے مدد کی ہو. ان پہ واجب تھا کہ حاضر ہوتے، ورنہ ان کی نبوت چھن گئی، کیونکہ اللہ نے کہا فاسق ہو جاؤ گے، تو اگر ہوتے تو وہ آ جاتے، نہیں تھے. جی پیارے بھائیو، اور یہی دلیل ہم پیش کرتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام، جس طرح کہ ہم آپ کو دکھلائیں گے پیارے بھائیو ویڈیو کے اس حصہ میں، یہ بھی مانے ہیں کہ فلسطین کے علاقے میں آ کے انہوں نے جو ہے وہ نماز پڑھی تھی، تو پھر عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر بھی تو یہی احکام اور یہی آیت والے احکام جو ہیں وہ اطلاق وہاں پر پورے ہو گئے تھے، اطلاق پا چکے تھے، تو انہوں نے کیوں نہیں مدد کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور جیسا کہ انہوں نے ذکر بھی کیا کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں آئے تھے اور انہوں نے مدد نہیں کی تو وہ کیا بنتے ہیں؟ فاسق. ٹھیک ہے جی، بہرحال جی آگے چلیں. اس کے اوپر جو قادیانیوں کا یہ اعتراض ہے نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی فوت ہو چکے ہیں، اور وہ کہتے ہیں دلیل یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر زندہ ہوتے تو آ کے غزوہ بدر و احد میں نبی علیہ السلام پہ ایمان بھی لاتے تو مدد بھی کرتے. سر وہ اس صورت میں کرتے جب ہم انہیں اس دنیا پہ زندہ مانتے ہوتے. جی پیارے بھائیو، اب یہ دیکھ لیں کس بات پہ زور ہے، اس دنیا میں زندہ مانتے ہوتے، یعنی اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں اگر جو ہیں وہ آئے یا آئے تھے تو پھر ان کے اوپر انجینئر محمد علی مرزا صاحب بھی مانتے ہیں کہ آیت جو میثاق النبیین ہے اس کا اطلاق ان کے اوپر ہو جانا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد اس کے نتیجے میں ان کے اوپر کرنی جو ہے وہ واجب ہو جانی تھی، ورنہ انہوں نے کیا ٹھہرنا تھا؟ نعوذ باللہ معاذ اللہ فاسق. ٹھیک ہے جی، ان کا سارا زور اس بات پہ ہے کہ ہم تو جی اس زمین پہ نہیں مانتے. یہ بھی ان کی بہانہ خوری ہے، جو کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے یہ خود ہی اپنے آپ کو یہ تھوڑی جو آگے جا کے جھوٹا ثابت کرنے لگے ہیں. بہرحال آگے چلتے ہیں. ہم انہیں آسمانوں پہ زندہ مانتے ہیں اور دنیا کے روز ان پہ لاگو نہیں ہے آسمان. جی میرے بھائیو، یہ بڑی انہوں نے آگے اگرچہ مذاق خیز باتیں کی ہیں، لیکن کاش انجینئر محمد علی مرزا صاحب، جس طرح کہ ہم نے کہا ہے کہ کبھی تو آپ وہ یہ غیرت دکھلائیں کہ قرآن پاک سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان پر زندہ جسم سمیت جانا ثابت کر دیں. ہیں جی، صرف اپنے منہ سے نہیں، اپنے وہ جو آپ کہتے ہوتے ہیں اپنے بابوں کی باتیں نہیں، قرآن پاک کی ہم بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. بہرحال پیارے بھائیو، اس ویڈیو میں تقریباً 4 منٹ 30 سیکنڈ پر پھر انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں ہوتے اور پھر مدد نہ کرتے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو یقیناً ان کی نبوت ان سے چھن جاتی. سنیں ذرا. یا ان کو پہ موت آنے کی کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی مدد نہیں کی ہے، ادروائز ان کی نبوت چھن جاتی. ہاں اگر دنیا پہ ہوتے اور مدد نہ کرتے تو یقیناً نبوت چھن جاتی، لیکن ایسا ہوا نہیں، وہ دنیا پہ ہے نہیں. جی پیارے بھائیو، یہ بڑا ہی کام کا فکرہ ہے، یعنی نہ صرف یہ کہ اگر دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اس وقت جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ تھے، اگر وہ اس دنیا میں ہوتے یا آ جاتے اور وہ دیکھ لیتے کہ نبی اس وقت دنیا میں آ گیا ہوا ہے، اور وہ ان کی انجینئر محمد علی صاحب آپ خود فرما رہے ہیں، اور وہ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بطور نبی اس دنیا میں پانے کے باوجود ان کی مدد نہ کرتے،
تو انجینئر صاحب کہہ رہے ہیں ان کی نبوت چھن جاتی، اور پھر انہوں نے پہلے بھی یہ کہا کہ وہ کیا بنتے، نعوذ باللہ معاذ اللہ، فاسق. ٹھیک ہے جی. اب پیارے بھائیو، چونکہ ان لوگوں کے عقائد قرآن و حدیث کے مطابق نہیں ہیں، اس لیے ہم نے تو یہی دیکھا ہے کہ جب بھی یہ ایسے موضوعات کے اوپر باتیں کرتے ہیں جن موضوعات میں ان کا جماعت احمدیہ سے اختلاف ہے، تو یہ پھر نا عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، اور پھر عجیب و غریب باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ان کے منہ سے ایسی باتیں نکلواتا ہے کہ یہ اپنے عقائد میں جھوٹے ثابت ہوتے ہیں. اب تک جو باتیں انہوں نے کی تھیں وہ دوبارہ یہ ذہن میں رکھیں. انہوں نے کہا تھا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں ہوتے، یعنی اس زمین میں ہوتے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں، تو نمبر ایک ان کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کرنا ضروری تھا، نمبر دو اگر وہ مدد نہ کرتے تو ان کی نبوت چھن جاتی، نمبر تین انہوں نے فاسق ثابت ہو جانا تھا. ٹھیک ہے جی. اب سنیں جی، محمد علی مرزا صاحب اب نعوذ باللہ معاذ اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو فاسق ثابت کرنے لگے ہیں، اور یہ ثابت کرنے لگے ہیں کہ ان کی نبوت چھن گئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے بقول عیسیٰ علیہ السلام جسمانی طور پر وہاں پر آئے فلسطین کی زمین میں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جسمانی آنکھ کے ساتھ ان کو دیکھا، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس وقت کوئی مدد نہیں کی، کسی غزوہ میں مدد نہیں کی. اس لیے بہرحال سنیں جی یہ کیا کہتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کے اندر جواب دیا کریں. یہ بات اٹھانا کہ جی وہ حضرت خضر کو تو آپ پانیوں پہ اور زمین پہ حکومت ان کی مان رہے تھے نا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو ہم زمین میں مانتے ہی نہیں ہیں، اس لیے ان کے اوپر احکام جاری نہیں ہوں گے. جی پیارے بھائیو، یہ دوبارہ انہوں نے پھر وہی بات ریپیٹ کی ہے. البتہ اللہ نے یہ وعدہ جو سورہ آل عمران میں آیا تھا نا، تمام نبیوں کے اقرار وہ کروا دیا ہے. وہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ شب معراج سارے نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس میں جمع کیا اور مجھے جبرائیل علیہ السلام نے ان کا امام بنایا. وہ سارے نبیوں نے نبی علیہ السلام پہ ایمان لائے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ یہ سارا معاملہ روحانی طور پہ ہوا تھا، اس اعتبار سے کہ لوگوں نے ابزرو نہیں کیا، برزخی تھا. اللہ نے ان کو جسموں کے ساتھ، روحوں کے ساتھ وہاں جمع کیا، لیکن وہ جی پیارے بھائیو، اللہ نے ان کو جسموں کے ساتھ، روحوں کے ساتھ جمع کیا، جسموں کے ساتھ، روحوں کے ساتھ، تو وہ کیا بنا، پورا جسم ہی بن گیا نا عیسیٰ علیہ السلام کا. پیارے بھائیو آگے سنیں. وہ انسین بیریئر تھا، ہوا یہ فزیکل ایکسپیرینس ہے، یہ جو جی ہوا یہ فزیکل ایکسپیرینس ہے. ٹھیک ہے جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ اللہ کے فضل سے پیارے بھائیو ایسی ان کی عقل پہ پردہ پڑا ہے کہ جماعت احمدیہ کو غلط ثابت کرنے کے شوق میں انہوں نے اپنے آپ کو ہی غلط ثابت کر دیا ہے. سنیں. قادیانیوں کا کہنا ہے اور بعض منکرین حدیث کا کہ یہ معراج جو ہے یہ جسمانی نہیں روحانی تھی، اور سیدہ عائشہ کا قول لے کے آتے ہیں، وہ بالکل ضعیف روایت ہے. صحیح بخاری کے اندر سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 60 کے کانٹیکسٹ میں عبداللہ ابن عباس کا قول ہے کہ نبی علیہ السلام نے جو معراج کا سفر کیا اور یہ جو منظر اللہ نے دکھائے وہ آپ کو جسم کی آنکھوں سے دکھائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب نہیں ہے. جی بہر بھائیو، جسم کی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ نے دکھلایا. وہ جو جسم اور روح یہ پہلے یہاں پہ مانے ہیں، ظاہر ہے ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جسم اور روح بھی شامل تھی، اور اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جسم کی آنکھوں سے دیکھا، یہ خود مانے ہیں. اب پیارے بھائیو، اگر یہ بات درست ہے جو کہ محمد علی مرزا صاحب نے یہاں پہ بیان کی ہے، تو پیارے بھائیو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ بھائی جب جسم کی آنکھ سے دکھلایا گیا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو جسمانی آنکھ ہے، جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، جسمانی آنکھ پیارے بھائیو کیا دیکھا کرتی ہے؟ جسمانی چیزیں. اور یہ جیسا کہ پہلے یہ پہلے بول چکے ہیں، وہاں جسم بھی تھا، وہاں پر روح بھی تھی. تو جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور یہاں پر ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہاں پہ بات کر رہے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، انجینئر محمد علی مرزا صاحب، آپ کے عقیدہ کے مطابق جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں فلسطین میں آپ کا وجود تھا، جسمانی طور پر اور ساتھ روح بھی تھی،
اور جہاں جب انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی تو تب وہ وجود کیا تھا؟ وہ ایسا وجود تھا جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جسم کی آنکھ سے دیکھا، یعنی جسمانی وجود تھا۔ اور یہ دوبارہ سنیں، انجینئر صاحب کیا فرماتے ہیں؟ قول ہے کہ نبی الاسلام نے جو معراج کا سفر کیا اور یہ جو منظر اللہ نے دکھائے وہ آپ کو جسم کی آنکھوں سے دکھائے۔ جی، جسم کی آنکھوں سے دکھائی ہو، تو وہ جسم، وہ وجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جسم اور روح جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جسم کی آنکھ سے دیکھا، وہ کیا تھا؟ پھر وہ جسمانی وجود تھا۔ اور جیسا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب بار بار اپنے اس لیکچر میں کہتے رہے کہ اگر زمین پر عیسیٰ علیہ السلام آ جاتے تو پھر تو احکام ان کے اوپر لگنے تھے، ان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کرنا واجب ہو جانا تھا، اگر نہ کرتے تو کیا ہونا تھا انجینئر صاحب؟ نبوت چھن جانی تھی، اور کیا ہونا تھا؟ نعوذ باللہ معاذ اللہ، انہوں نے فاسق ثابت ہو جانا تھا۔ ہاں جی، تو اس لیے انجینئر صاحب آپ کے اس بیان کے مطابق تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نہ صرف نبوت چھن چکی ہے بلکہ وہ فاسق ثابت ہو جاتے ہیں آپ کے بیان کو اگر ہم مانیں۔ ہم استغفر اللہ، توبہ توبہ پیارے بھائیو، یہ اتنی بڑی حد تک عیسیٰ علیہ السلام کی اور گستاخی عیسیٰ علیہ السلام کی۔ تو یہ ہے انجینئر صاحب آپ کے ہاں جی اس لیکچر کی حقیقت۔ اور پھر آخری بات انجینئر محمد علی مرزا صاحب، اگر ہم آپ کے اس عقیدے کو مانیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت بھی گئی اور وہ فاسق ثابت ہوئے، نعوذ باللہ معاذ اللہ۔ اور اگر ہم اپنی دلیل کو مانیں تو پھر ہماری دلیل تو وہی ہے جناب کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام واقعی زندہ ہیں، جسم سمیت زندہ ہیں، جس جو کہ آپ لوگ قرآن پاک کے خلاف مانتے ہیں، تو پھر ان پر واجب تھا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کرتے، اور چونکہ انہوں نے مدد نہیں کی اس لیے وہ کیا ثابت ہوا؟ کہ وہ فوت ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب آپ ادھر جائیں یا ادھر جائیں، ادھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گستاخی ہے اور دوسری طرف ہمارا عقیدہ وفات مسیح سچا ثابت ہو جاتا ہے الحمدللہ۔ اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے پیارے بھائیو، ہم آپ کو یہ یاد دلوا دیں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب جب بھی جماعت احمدیہ کے خلاف بولتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل و خوار کروا دیتا ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ اور یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے سچا ہونے کی زبردست نشانی ہے الحمدللہ۔ اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیو، خاکسار کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔